السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، میں آپ کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دریائے ستلج میں سیلاب کی تازہ ترین صورتحال، بہاولپور کہروڑ پکا لودرا میں اونچے درجے کا سیلاب، بہت سارے حفاظتی بند ٹوٹ گئے، سینکڑوں ایکڑ فصلیں اور گاؤں زیر آب، پانی گھروں میں داخل ہو گیا، حالات زندگی مشکلات سے دوچار۔ سیلاب کی تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو بتاؤں گا، تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ دریائے ستلج بہاولپور میں اونچے درجے کا سیلاب ہے، خطرناک سیلابی ریلا بہاولپور سے گزر رہا ہے۔ کہروڑ پکا لودرا میں بھی سیلاب نے تباہی مچا دی ہے، لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ سیلاب سے بہت ساری بستیاں متاثر ہوئی ہیں، کئی مقامات پر حفاظتی بند ٹوٹے ہیں، جس کی وجہ سے بڑی تباہی مچی ہے، اللہ پاک رحم کرے۔ ناظرین، جلال پور اور پھر پنجنت پر بھی تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے، وہاں پر ہائی الرٹ جاری ہو چکا ہے، لوگ محفوظ مقامات کی طرف جا رہے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ ہیڈ سلیمانکی پر پھر سے اضافہ ہوا ہے، پانی کا لیول 84,000 سے 96,000 کیوسک تک پہنچا ہے، جس کی وجہ سے سلیمانکی سے آگے جو علاقے ہیں ان میں بھی پانی کا لیول تھوڑا سا بڑھ چکا ہے۔ ابھی بھی پانی فصلوں اور لوگوں کے گھروں میں کھڑا ہے، لوگوں کے مزید نقصانات ہو رہے ہیں۔ یا اللہ میرے پاکستان اور پاکستانیوں کی حفاظت فرما اور ہمیں اس مشکل وقت سے نکال دے، آمین۔ پانی کے اخراج کی تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ہیڈ گنڈا سنگھ پر پانی کا اخراج ہے 1,15,000 کیوسک، سلیمانکی پر 94,000 کیوسک، اسلام پر بھی 94,000 کیوسک، سیفن پر بھی لیول کم ہونا شروع ہو گیا ہے، 1,20,000-1,25,000 تک پہنچ گیا ہے۔ اب آگے کی طرف بہاولپور کہروڑ پکا لودرا جلال پور تک پانی کا مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، تو خدا را محتاط رہیں۔ تو دوستو، کیسی لگی یہ ویڈیو؟ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔